बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डेयर फ्रेंड। सफ़ेद जी के अकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ तमाम तलबा को खुशामदीद कहते हैं। जी जनाब, आज बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है पीपीएससी की जानिब से। हम बात करेंगे सब इंस्पेक्टर के ऊपर। एडवर्टाइजमेंट नंबर जनाब 36 जो कि आज पीपीएससी ने जारी की है। ये एडवर्टाइजमेंट जनाब जो मौजूद है 36, इसके ऊपर हम बात करेंगे। और इसके ऊपर हम बात ये करेंगे कि जनाब देख सकते हैं आप लोग कि इनकी अहलियत क्या होगी, तनख्वाह कितनी होगी, प्रमोशन क्या हो सकती है, तैयारी मुकम्मल कैसे की जा सकती है, और हम अपने सेशन का आगाज़ कब करेंगे इसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले तो हम आपको बता दें जनाब कि ये जो हमारे पास जॉब मौजूद हैं सब इंस्पेक्टर की, ये ओपन मेरिट की जॉब है और इसमें सिर्फ और सिर्फ वो बंदे अप्लाई करते हैं जिनकी उम्र या एज 20 साल से 25 साल तक है। ठीक हो गया। आपके पास BS 4 ईयर प्रोग्राम हो या फिर आपके पास जनाब BA BCom BSc जो भी हो, आप एलिजिबल है। आपकी हाइट मेल के लिए 5 फुट 7 इंच है। अगर एक बंदे की 5 फुट 6.5 इंच है तो वो एलिजिबल नहीं है। फीमेल की 5 फुट 2 इंच है। अगर एक फीमेल की हाइट जो है 5 फुट 1 इंच है तो वो भी एलिजिबल नहीं है। चेस्ट की जो ये अपना एक्सपेंडिशन होती है, ये जनाब याद रखिए ओनली फॉर मेल के लिए होती है, और वो 33-34 होनी चाहिए, ऐसे ज़्यादा हो तो कोई बात नहीं है। और विजन आपका जो होना चाहिए, आंखें आपकी बिल्कुल ठीक होनी चाहिए। तो आपकी जो है 20 से 25 साल की उम्र होनी चाहिए। लाहौर रीजन में ओपन मेरिट की 24 है, वैसे 29 है। इसी तरह जनाब शेखुपुरा की जनाब 23 है, गुजरांवाला की 45 हैं, रावलपिंडी की 38 हैं, सरगोदा की 30 हैं, फैसलाबाद की 30 हैं, साहिवाल की 23 हैं, मुल्तान की 30 हैं, सब इंस्पेक्टर बहावलपुर की 23 हैं, और सब इंस्पेक्टर डीजी खां की जनाब 29 है। इसके ऊपर हम बात करेंगे कि जनाब इसकी मैंने आपको तलीम बता दी, इसकी आपको जनाब कितनी चाहिए वो बता दी, उम्र बता दी। उम्र के अंदर एक बात बड़ी इंपॉर्टेंट है कि अगर फॉर एग्जांपल इसकी लास्ट डेट अप्लाई करने की है 2/10/2025, इसमें से अगर हम 25 साल माइनस कर दें तो वो बनेंगे 3/10/2023। यानी एक बंदे की डेट ऑफ बर्थ 3 अक्टूबर 2000 से आगे आ रही है ना, तो वो बंदा एलिजिबल है। अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ 2 अक्टूबर है तो आप एलिजिबल नहीं होंगे। आप 1 अक्टूबर है तो भी आप एलिजिबल नहीं होंगे। यानी आपकी 3 अक्टूबर या उसके बाद जो आपकी एज होगी वो आप एलिजिबल होंगे। अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, फिर जनवरी 2021, तो इस तरह फिर आप एलिजिबल हो सकते हैं। ठीक है। अब कुछ लोग कह रहे हैं कि सर आप जो है ना एक हमें जो है गाइडलाइन दें, हम इसके खिलाफ रेट दायर करते हैं। तो मैं आपको ये बता दूं कि पीरा के अंदर जॉब आई थी, हम गवर्नमेंट एम्प्लॉय ने भी हमने रेट के दायर की, अभी तक उसका कोई फायदा नहीं हुआ। तो जब बात यह है कि अदालतें गवर्नमेंट को फॉलो करती है, गवर्नमेंट जो लिख के देती है वही होता है। तो पहली बात तो यह है कि उसका फायदा कोई होना नहीं है। ठीक है। दूसरी बात यह है कि आगे आपकी मर्जी है, हम आपको रोक तो नहीं सकते, आपका राइट है, आपको जाना चाहिए, कानून का सहारा लेना चाहिए। अच्छा जी, इसके बाद ये हमने तलीम बता दिया आपको, आपको जनाब इसके बारे में बता दिया, एज के बारे में बता दिया। प्लेस ऑफ पोस्टिंग जो होगी ना वो आपके अपने डिस्ट्रिक्ट में होगी। अच्छा, इसके सिलेबस के ऊपर बात करेंगे। सिर्फ एक ही पेपर होगा जनाब 100 नंबर का, 90 मिनट का टाइम होगा। जनरल नॉलेज MCQ का पेपर आएगा। अब इस अब इसके अंदर जनाब हमारे पास बेसिक कंप्यूटर और इंग्लिश और जनरल नॉलेज। अब देखिए जनरल नॉलेज की तैयारी तकरीबन हर बंदा कर रहा है, लेकिन कंप्यूटर इंग्लिश की बात आ गई है तो जनाब याद रखें ये जो एक सिलेक्टिव स्टडी है, ये भी एक अच्छी बात है कि इंग्लिश 40 नंबर की आनी है और कंप्यूटर भी 40 नंबर का आना है। तो ये एक बड़ा एज है कि आप इजीली पास कर सकते हैं। तो अब मैं जनाब बता दूं कि हमारी एकेडमी का जो है 25 सितंबर को फ्री सेमिनार होगा रात को 8 बजे जूम ऐप के ऊपर, जिसके लिए नीचे ग्रुप के अंदर जनाब नीचे डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप का लिंक दिया हुआ है, व्हाट्सएप ग्रुप को उसको फॉलो कर लें। इसमें जनाब मैंने आपको जूनियर क्लर्क पंजाब पुलिस की जो जॉब आई थी वहां भी आपको ये कहा था कि अगर आपका टेस्ट पास नहीं होता तो आपको जो है आपकी फीस वापस कर दी जाएगी। इधर भी ऐसे ही होगा। यहाँ भी अगर आपका टेस्ट पास नहीं होता तो आपको आपकी फीस वापस कर दी जाएगी, लेकिन उसके लिए हमारी टर्म एंड कंडीशन भी होती है। अब एक बंदे ने रजिस्ट्रेशन करवा ली है, उसने एक क्लास भी नहीं ली, टेस्ट भी नहीं दिया, फिर वो हमारी कंडीशन पे नहीं पूरा उतरेगा। तो इंशाल्लाह ताला जनाब पूरी ज़बरदस्त किस्म की तैयारी होगी, और जो लोग हमारी एकेडमी को ज्वाइन करेंगे इंशाल्लाह ताला वो कन्फर्म जो है पास होंगे। अच्छा जी, अब एक मेडिकल सर्टिफिकेट के ऊपर बात करते हैं जनाब। सबसे पहली बात यह है कि अगर आपके पास 17 जून के बाद का कोई सर्टिफिकेट मौजूद है, यानी आज 17 जून थी ना, 17 जून के बाद यानी 17 जून
18 जून 19 जून 2025 اس کے بعد کا کوئی بھی سرٹیفکیٹ موجود ہے فٹنس تو وہ چل جائے گا آپ کا. ٹھیک ہے. اچھا جی، اس کے بعد اگر آپ نے کروانا ہے، نیا کروانا ہے، تو آپ نے یاد رکھیے گا ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل میں جانا ہے. آپ کے گورنمنٹ کا جو میڈیکل سرٹیفکیٹ ایشوڈ فرام گورنمنٹ تحصیل ہاسپٹل پرائیویٹ ہاسپٹل ناٹ پریسکرپٹڈ، مطلب آپ نے یہ تحصیل ٹی ایچ کیو سے نہیں بنوانا، بلکہ آپ نے تحصیل ہیڈ کوارٹر کے بجائے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل سے بنوانا ہے. ہر ڈسٹرکٹ میں ایک گورنمنٹ کا ڈسٹرکٹ ہاسپٹل موجود ہوتا ہے، آپ نے وہاں سے بنوانا ہے. ٹھیک ہو گیا؟ تو اس میں جناب کوئی ٹیمپرنگ کی ضرورت نہیں ہوگی. جو بندہ اس طرح کے معاملات میں کرتا ہے وہ پھر نائل ہو جاتا ہے. تو میڈیکل سرٹیفکیٹ جو ہے آپ کسی بھی ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر سے بنوا سکتے ہیں، لاہور سے بھی بنوا سکتے ہیں اگر آپ ملتان کے ہیں، رحیم یار خان کے ہیں، لیکن اگر آپ تیاری کے لیے لاہور رہ رہے ہیں تو آپ لاہور سے بھی یہ بنوایا جا سکتا ہے. ایج ریلیکسیشن انہوں نے کہا جی 1976 کے رول یہاں پہ جو ہے ہم نو ایج ریلیکسیشن یہاں پہ آپ کو افیکٹ نہیں کریں گے. تو لہٰذا نہ گورنمنٹ امپلائی کو ایج ریلیکسیشن ملے گی اور نہ ہی جنرل 5 سال کی ریلیکسیشن وہ نہ ملے گی. دا کینڈیڈیٹ ہو کوالیفائی دا ٹیسٹ ول بی ریکمینڈیڈ اپوائنٹمنٹ ود ٹو ہیو ٹو پیئر فار دا سچ میڈیکل ایگزامینیشن میٹ دا کنڈیشن. اب دیکھیں اگر آپ سلیکٹ ہو جاتے ہیں تو پھر یہ جو اوپر آپ نے سرٹیفکیٹ بنوایا ہوگا اس کا دوبارہ بھی سرٹیفکیٹ دوبارہ چیکنگ ہوگی. ٹھیک ہے. Change the priority selection examination. Okay, qualify the written test may have to undergo for psychological assessment. Psychological assessment میں کسی کو بھی فیل نہیں کیا جاتا، لیکن psychological assessment میں جو بندہ فیل ہوتا ہے وہ پھر انٹرویو میں جا کے اس کو فیل کر دیتے ہیں. تو لہٰذا یہ ہم بات کا مسئلہ ہے. سب سے پہلے ہمارا ٹیسٹ پاس ہونا چاہیے اور اس کے بعد جو ہے ہم کیا کریں. سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اس میں کوئی لا وغیرہ نہیں ڈالے. تو جو بندے اس میں ایلیجیبل ہیں فوراً اپلائی کریں اور فوراً جو ہے جناب. اب دیکھیں ایک بندہ سب انسپکٹر بھرتی ہو جاتا ہے، اس کی 8 مہینے کی یا 9 مہینے کی یا 7 مہینے کی جتنی بھی ٹریننگ ہوتی ہے، جب کبھی کبھی سال کی بھی ہو جاتی ہے، تو وہ ٹریننگ کے بعد جناب اس کو جہاں بھی اگر وہ کسی شہر میں ہے اپوائنٹ ہے تو وہ ایک سمجھ لیں کہ ایسے جو کہ بالکل نزدیک والی پوسٹ ہے، یا پھر اگر وہ کسی گاؤں میں محلے میں ہے یا کسی قصبے میں ہے تو وہ جناب ڈائریکٹ ایس ایچ او ہوگا. تو یہ سمجھ لیے سب انسپکٹر کی جاب نہیں ہے بلکہ یہ ایس ایچ او کی جاب ہے. یہ ایک بڑی اچھی جاب ہے جناب، تمام لوگوں کو ٹرائی کرنا چاہیے جو لوگ ایلیجیبل ہیں، اور کافی سارے لوگ اس کے اوپر جو ہے اس کا انتظار بھی کر رہے تھے. ٹھیک ہو گیا. اس کی جناب جو سیلری ہوگی نا وہ گورنمنٹ کے جو پے سکیل 14 ہے اس کے مطابق ہوگی، اور اس کے علاوہ اس کے اندر کوئی رسک الاؤنس بھی ہوتا ہے اور اس کے علاوہ کچھ بگ سٹی الاؤنس بھی ہوتا ہے، تو مختلف ریجن میں مختلف سیلری بھی ہو سکتی ہے. بہرحال 14 سکیل ہے. اس میں جناب یاد رکھیں آپ کی سیلری جو ہے 60,000 سے لے کر 70,000 کے قریب یا اس سے بھی زیادہ ہو سکتی ہے، بلکہ اس سے زیادہ ہی ہوگی، 70 سے 80 کے درمیان ہوگی. ٹھیک ہے. اچھا جی. بہرحال پروموشن آپ پروموٹ ہو کے جناب آپ اے ایس پی تک جا سکتے ہیں، اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ جیل تک آپ جا سکتے ہیں. تو اگر آپ اپنے کیریئر کو بالکل بے داغ رکھتے ہیں اور بڑی محنت کام لیتے ہیں تو آپ بڑی اچھی ترقی بھی کر سکتے ہیں. بہرحال جناب یہ ایک بڑی زبردست اپارچونیٹی ہے، آپ تمام لوگوں کو اس کا تک آنا چاہیے اور اس کے اوپر جو ہے آپ کو پہنچنا چاہیے اور آج سے ہی تیاری کرنی چاہیے. ٹھیک ہے. باقی اس کے لیے جو کتابیں ہیں ہم آپ کو جو تیاری کروائیں گے، ہم جناب یاد رکھیے گا کمپیوٹر کے ہم کم از کم جو ہے 10 ٹیسٹ لیں گے، انگلش کے تقریباً 10 ٹیسٹ لیں گے اور جنرل نالج کے بھی اس طرح اتنے ہی ٹیسٹ لیں گے، تاکہ ان ٹیسٹ کے اندر ہم صرف 40 دن کا سیشن ہوگا اور ان شاء اللہ تعالیٰ اس کے اندر آپ کی فل تیاری کرا دی جائے گی. جو بندے سیریس ہو کے تیاری کریں گے وہ ضرور کامیاب ہوں گے. تو اس کے اوپر امید ہے آپ کو. باقی کوئی سوال ہو تو آپ نیچے کوشچن مارک کر دیں. اور اس کی اپلائی کی لاسٹ ڈیٹ جو ہے وہ 2 اکتوبر ہے اور آپ آن لائن اپلائی کرنا ہے. آپ نے میڈیکل سرٹیفکیٹ اپلائی کرنے سے پہلے آپ نے بنوانا ہے. پہلے اس کے علاوہ اس کے علاوہ جو ہے آپ فار ایگزامپل آپ کے پاس نہیں ہے پہلے اپلائی نہیں کرنا، کیونکہ جب آپ نے اپلائی کرنا ہے تو یاد رکھیے گا کہ آپ نے یہاں پہ کویف دینے ہیں، یہاں پہ آپ نے بتانا ہے. جیسے یہ سب انسپکٹر ہے، آپ یہاں پہ اپلائی کر رہے ہیں اس کے اوپر، تو آپ کو یہاں پہ بتانا پڑے گا کہ جی میں میری فزیکل یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں کوالیفیکیشن سیٹ آ رہے ہیں ابھی، اور اس کی باقی چیزیں بعد میں اپلوڈ ہوں گی. تو جب آپ یہاں پہ کریں گے تو یاد رکھیے گا کہ آپ کو جو ہے ہر چیز دینی پڑے گی. ٹھیک ہے. تو لہٰذا تمام اسٹوڈنٹ جو ہے یہ جو میڈیکل سرٹیفکیٹ ہے وہ پورا کر لیں. ٹھیک ہے. باقی خبریں جو پی پی ایس سی کے اباؤٹ ہوں گی وہ ہم بعد میں اپلوڈ کریں گے. یہ ویڈیو ہماری صرف اور صرف یہ جناب ہماری سب انسپکٹر کے لیے جو 300 سیٹیں آئی ہیں اس کے اوپر تھی. ٹھیک ہے. تھینک یو ویری مچ. ویڈیو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کر لیں. اگر آپ سیمینار کا حصہ بننا چاہتے ہیں تو نیچے ویڈیو ڈسکرپشن کے اندر جناب لنک موجود ہے، اس کو جناب لازمی فالو کر لیں تاکہ آپ کو بھی فائدہ مل سکے. ایک بات آخری کہ جناب ہماری یہ کہہ رہی ہے پی پی ایس سی نے جناب ایک رزلٹ جاری کیا، یہ والا جونیئر کمپیوٹر آپریٹر اریگیشن ڈپارٹمنٹ فیصل آباد کا. اس کے اندر جناب یہ گلشن پروین اور مبشر علی یہ ہماری اکیڈمی کے اسٹوڈنٹ ہیں. الحمدللہ آپ کو چھوٹا سا رزلٹ دکھانا تھا کہ دیکھ سکتے ہیں کہ پہلی پوزیشن اور دوسری پوزیشن ہمارے اسٹوڈنٹ.
ایکچولی بات یہ ہے کہ جب ہم آپ کو انٹرویو کی تیاری کرواتے ہیں، انٹرویو کی تیاری بالکل شارٹ ورڈ میں کراتے ہیں، مطلب 4-5 دن میں تیاری ہو جاتی ہے، لیکن اس کے لیے پہلے آپ کو نالج ہونا چاہیے۔ یہ گلشن پروین نے پہلی پوزیشن لی ہے جناب پورے پنجاب میں، تو مبارکباد بہت زیادہ، اور مبشر علی یہ پہلے بھی سلیکٹ ہو چکے ہیں، گریٹر تھل کنال میں چوتھی پوزیشن تھی، ابھی سلیکٹ ہو چکے ہیں۔ اسی طرح وومن کوٹا کے اوپر پہلی اور دوسری پوزیشن بھی ہماری اکیڈمی کی ہے الحمدللہ۔ یہ جناب فروا عتیق، یہ چنیور سے تعلق رکھتی ہیں، اور ثنا کنول جن کا تعلق جھنگ سے ہے، انہوں نے بھی ہماری اکیڈمی کا نام روشن کیا ہے، اور ان شاء اللہ تعالیٰ جناب ہماری اکیڈمی کے جو اولڈ اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں ہم ان کو ہمیشہ یاد رکھتے ہیں اور ہمیشہ ان کو اوبلائز کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تھینک یو ویری مچ جناب، بہت شکریہ، انشاءاللہ ہماری ملاقات نیکسٹ ویڈیو میں ہوگی، تب تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔